अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमील अख्तर गौरी, साबिक चेयरमैन एक्ट रूल्स रेगुलेशंस कमेटी, नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी, और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट। नाज़रीन, आज की हमारी ये वीडियो जो है ये उस वीडियो का तसलसल है जो इससे कबल हमने बनाई थी और अपलोड की थी, जो थी उसके बारे में कि जो DHMS में दाखिले के लिए FSC मयार को जो कम करने की कोशिश की गई थी एक बिल के ज़रिए, और वो बिल कायमा कमेटी में पेश किया गया था और वहाँ से मौखर हो गया था। आज की ये वीडियो भी उसी वीडियो का तसलसल है। आज हम इसमें आपको बताएंगे कि आइंदा का लाएअमल क्या होना चाहिए कि जिससे ये जो अबहाम पैदा हुआ है कि FSC के बाद डिग्री भी हो रही है और FSC के बाद डिप्लोमा भी हो रहा है, तो ये ख़त्म हो और FSC के बाद सिर्फ डिग्री ही जो है वो हो। अब्बासी साहब ने इससे पहले सोशल मीडिया पे एक जो प्रपोज बिल है वो सब लोगों के साथ शेयर किया है, तो वही मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ और उसमें हम देखते हैं कि क्या किया जाए जिससे ये डिप्लोमा जो है वो डिग्री में कन्वर्ट हो जाए। तो आइए हम देखते हैं। ये आपके सामने जो आपको नज़र आ रहा है, ये इसमें जो हाईलाइट किया है इसमें येलो कलर में, ये वो प्रपोज़ल है। ये इसमें हमने प्रपोज किया है कि जो एक्ट की सेक्शन 20 है उसकी जो सब सेक्शन 2 है उसके अंदर अगर मामूली सी अमेंडमेंट कर देंगे, तब्दीली कर देंगे, तो ये डिप्लोमा से डिग्री हो जाएगा। मैं पढ़ देता हूँ आपको कि जी इसमें हमने क्या प्रपोज किया है। इसमें प्रपोज किया है कि जी इन सब सेक्शन 2 क्या होगा, इसमें the word diploma shall be replaced with the expressions degree, bachelor in homeopathic medical sciences, BHMS, and word 4 shall be replaced with 5। यानी जो लफ्ज़ डिप्लोमा है उसको तब्दील कर दिया जाएगा डिग्री से, और उसमें आगे बैचलर इन होम्योपैथिक मेडिकल साइंसेज BHMS लिख दिया जाएगा, तो ये डिप्लोमे से डिग्री हो जाएगी। और आगे एक लफ्ज़ है और जो 4 का लफ्ज़ है उसको 5 से तब्दील कर दिया जाएगा, तो 4 साल डिप्लोमे की बजाय ये 5 साल डिग्री हो जाएगा। तो ये मामूली सी रद्द-बदल करने से जो है ये डिप्लोमे से डिग्री हो जाएगा। FSC तो ये चूँकि पहले हो चुका है, इसलिए अब ज़रूरत इस अमर की है कि इसको डिप्लोमे से डिग्री में कन्वर्ट कर दिया जाए, तो ये हो जाएगा। अब कुछ लोगों का सवाल ये था कि जिन लोगों ने ऑलरेडी डिप्लोमा कर लिया है उनका क्या स्टेटस होगा, तो उनके बारे में मैं बता दूं कि उनका वो उसी तरह से प्रैक्टिस करेंगे, और अगर गवर्नमेंट जो है वो बैन ओपन करती है, बैन लिफ्ट करती है, तो वो गवर्नमेंट की जॉब करने के भी अहल होंगे, वहाँ पे उनकी तकर्री हो सकती है। और हमने ये प्रपोजल भी इसमें रखी है कि जो लोग, क्योंकि डिप्लोमा ख़त्म हो जाएगा, जो डिप्लोमा होल्डर हैं वो अगर अपनी एजुकेशन को एनहांस करना चाहते हैं, अपनी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन को एनहांस करके डिग्री करना चाहते हैं, तो हमने एक और प्रपोजल उसमें रखी है कि ये जो सब सेक्शन 3 हमने इसका सेक्शन 20 का एक प्रपोज किया है कि ये मुतारिफ कराया जाए। और उसमें क्या लिखा है, A new subsection 3 shall be introduced with the expressions, क्या किस चीज़ से तब्दील क्या इंट्रोड्यूस किया जाए, The duration of degree course for those who have already obtained diploma under this act shall be 3 years and the course shall include the subjects prescribed by regulations। तो ये अगर शिक इसमें ऐड कर दी जाए, ये अगर सब क्लास इसमें ऐड कर दिया जाए, तो जो डिप्लोमा होल्डर्स हैं वो भी डिग्री कर सकते हैं। 3 साल का जो है वो कोर्स एक करेंगे तो वो भी डिग्री के मसावी होगा। तो ये प्रपोज़ल थी जो हम पिछली वीडियो में जो है वो वीडियो की तवालत की वजह से हमने इसमें शामिल नहीं की थी, तो अगर ये शामिल हो जाएगी तो इंशाल्लाह ये डिग्री जो है वो हो जाएगा। तो कुछ लोगों ने उस वीडियो के बाद मुझे
کال کی، بہت سے لوگوں کے فون آئے اور انہوں نے بہت سی باتیں کی. ان میں سے ایک صاحب نے کہا کہ جی آپ نے جن لوگوں نے اس کے علاوہ بھی کام کیا ہے، باسی صاحب کے علاوہ باقی لوگوں نے کام کیا ہے، وہ آپ نے ان کا ذکر نہیں کیا. تو جب میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ جی IHMA کی طرف سے ڈاکٹر مرتضی خان صاحب نے جو ہے وہ انہوں نے بھی بہت ایفرٹس کی ہیں، اور انہوں نے میرے ساتھ پھر وہ شیئر کی جو چیزیں جو ظاہر کرتی ہیں کہ IHMA اور خاص طور پہ ڈاکٹر مرتضی خان صاحب نے اس سلسلے میں ایفرٹس کی ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ مرتضی خان صاحب جب یہ بل شروع میں یعنی مئی کے مہینے میں جب یہ شنید تھی کہ یہ اسمبلی میں آئے گا، تو پرائیویٹ ڈے پہ جب یہ بل آنا تھا تو اس وقت مرتضی خان صاحب نے جو ہے وہ جو MNA ہیں اس کے جماعت اسلامی کے مولانا محمد عبدالاکبر چترالی صاحب، ان کو فون کیا تھا اور انہیں بتایا تھا کہ یہ اس میں 57 نمبر پہ جو ہے وہ موجود ہے اور یہ آ رہا ہے. تو چترالی صاحب نے ان کو کہا جب یہ آ گیا، بل آ گیا، اور چترالی صاحب کا پھر جو جواب تھا انہوں نے کہا کہ جی اس کی مخالفت جو ہے وہ جو وزیر ہیں پارلیمانی امور کے انہوں نے بھی مخالفت کی ہے، اور میں نے بھی جو ہے وہ اس کی مخالفت کی ہے، اور یہ یہاں سے نہیں ہو سکا، اور اب اس کو جو ہے وہ کمیٹی میں بھیج دیا گیا ہے، تو کمیٹی اس کو ڈیسائیڈ کرے گی انشاءاللہ. انہوں نے کہا کہ جی ہم کمیٹی میں بھی اس کو ڈیفینڈ کریں گے. تو وہ بل پھر بعد میں آپ نے دیکھا کہ وہ قائمہ کمیٹی میں گیا، اور قائمہ کمیٹی میں بھی جو ہے وہ بل جو ہے وہ انہوں نے بھی ڈیفر کر دیا اور وہ نہیں ہو سکا. اس میں بہت کوشش کی، وہ جو صاحب تھے انہوں نے بتایا مجھے کہ ان کی ایفرٹس جو ہے وہ خان صاحب کی مرتضی خان صاحب کی ایفرٹس بہت شامل ہیں اس کے اندر. اور میں بالکل کیونکہ مجھے میرے علم میں نہیں تھا، اس لیے پچھلی ویڈیو میں ہم ان کا ذکر نہیں کر سکے، اور یہ ویڈیو دیکھ کے جن صاحب نے مجھ سے رابطہ کیا تو میں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میرے علم میں یہ بات لائے وہ، اور میں یہاں بیان کرنے کے قابل ہوا. تو جو مرتضی خان صاحب ہیں وہ ان سے میرا بہت پرانا تعلق ہے، بڑی پرانی یاد اللہ ہے، بہت اچھے انسان ہیں اور بااصول پرسنالٹی ہیں، اور کمیٹڈ ہیں اپنے اس کے شعبے کے ساتھ. ہومیوپیتھک کو وہ ترقی دینا چاہتے ہیں، اور جب سے وہ پریزیڈنٹ اس کے بنے ہیں IHMA کے، اس وقت سے وہ بہت زیادہ سرگرم ہیں اور بہت ہی بااصول شخصیت ہیں. تو انہوں نے اس وقت بھی کوشش کی، اور کیونکہ پچھلی ویڈیو میں FSC والا جو ٹاپک تھا وہ نہیں تھا، صرف ٹاپک یہ تھا کہ جو FSC سے میٹرک کرنے کی جو لیے کوشش لوگوں نے کی ہے، اس میں جو بل پیش کیا گیا صرف اس کی زیادہ تر بات کی گئی تھی. لیکن آج ہم اس پہ بھی بات کریں گے کہ FSC جو اس کو بیسک کوالیفیکیشن اس کی جو میٹرک سے انہانس کرا کے FSC کی گئی، اس میں بھی جماعت اسلامی کا بہت بڑا رول ہے. اور IHMA جو ہے وہ جماعت اسلامی کی ایک ذیلی تنظیم ہے، اور IHMA بھی اسی طرح سے ایک منظم جماعت ہے جس طرح سے جماعت اسلامی ہے، اور یہ بڑے تنظیم کے ساتھ اور بڑے ڈیڈیکیشن کے ساتھ جو ہے یہ کام کرتے ہیں. میں نے ان کو دیکھا ہے اور بہت عرصے سے میرا ان کا تعلق ہے. تو اس وقت جب یہ بل پیش ہوا تو وہ جو کرنل اقبال شاہین صاحب تھے انہوں نے یہ اس کے محرک تھے، اور انہوں نے پیش کرنے میں ایفرٹس اپنی کی، اور انہوں نے جو بل پیش کروایا وہ پروفیسر ڈاکٹر مہر تاج روغانی سینیٹر جو ہیں ان کے ذریعے پیش کروایا، اور ان کی ایفرٹس بھی ہیں. ہم ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے ذریعے، اس ویڈیو کے ذریعے مولانا محمد عبدالاکبر چترالی ممبر نیشنل اسمبلی، جنہوں نے بہت ہی بھرپور طریقے سے اسمبلی میں اس بل کو سپورٹ کیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی مشتاق احمد صاحب سینیٹر جماعت اسلامی، انہوں نے بھی سینٹ کے اندر جو ہے وہ اس بل کو بہت سپورٹ کیا تھا، اور انہوں نے وہاں سے اس کو منظور کروانے میں اہم کردار ادا کیا تھا. تو اس کے علاوہ بھی اگر کسی نے کوئی ایفرٹس کی ہیں تو ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہومیوپیتھک شعبے کے لیے ایفرٹس کی
اور ہم امید کرتے ہیں، میں مرتضیٰ خان صاحب سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ جو بل اب ہم نے تجویز کیا ہے، اگر اس کو اسمبلی میں پیش کیا جائے، چترالی صاحب سے کہا جائے اور دیگر لوگوں سے کہا جائے، اور یہ اگر بل جو ہے وہ پیش کر دیا جائے اور اس کو منظور کرا دیا جائے، تو پھر یہ جو میٹرک کے لیے جو لوگ بار بار کوشش کرتے ہیں، یہ سلسلہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔